मेरा नाम है मोहम्मद फैसल ख़ान और आप देख रहे हैं जी एन फोकस। गुज़िश्ता कुछ अरसे से मेरी जो आपसे बातचीत हो रही है वो जियो में पूरी दुनिया में जिस वक्त सबसे बड़े क्राइसिस खड़े हुए हैं वो रशिया के और यूक्रेन के हैं। तो उसी हवाले से थोड़ी सी मैं बात आगे बढ़ाना चाहता हूँ। सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बता दूँ कि मेरी बाकी अगर आप निकाल के देखें वीडियोस तो उसमें मैं ये चीज़ें कह चुका हूँ कि रशिया चाहता क्या है या पुतिन चाहता क्या है। एक और बात भी यहाँ साबित हो रही है इसी जंग की वजह से कि इंटरनेट और एटम बम, ये दोनों की दोनों चीज़ें जो है ये उनका दौर ख़त्म हो गया। यानी अब दुनिया पोस्ट इंटरनेट और पोस्ट एटॉमिक बॉम्ब की तरफ जा रही है। मैंने पहले भी थोड़ी सी आपके साथ ये बात की थी कि फ़र्ज़ कर लेते हैं कि अगर प्यूटन यूक्रेन यूक्रेन के साथ वो जो कुछ करने जा रहा है वो अभी आपको मैं बताता हूँ कि उसका एंड क्या है। लेकिन आज फ्रांस के सदर से इसकी बातचीत हुई है पुतिन की, तो उस बातचीत के दौरान उसने फिर अपनी इस एक चीज़ को दोहराया जो मैंने आपको पहले कहा था कि अभी ऐसा करेगा। उसने कहा जी हाँ, यूक्रेन को डीमिलिटराइज कर दो, यानी असला वसला ख़त्म। दूसरा क्या कर दो कि वहाँ की हुकूमत चेंज कर दो। और तीसरा ये कि रूस की सरहद पे से नेटो अपनी फौजी और असला हटाए। ये मैं आपको पहले वार्निंग दे चुका था कि ये होगा। आज वो चीज़ बिल्कुल खुल के आया होगी, सामने आ गई कि यूक्रेन इससे पहले भी उसने जॉर्जिया पे हमला किया, क्रीमिया पे किया, कुछ और भी इलाके हैं जिस पे करता रहा पिछले 20 साल से। उस वक्त किसी ने लाड़ प्यार नहीं दिखाया, तो यूक्रेन में ऐसी कौन सी खास बात है। चौथी मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात यह है कि मेरा ये ज़ाती तौर पे ख्याल है और आहिस्ता आहिस्ता वो चीज़ें जो मैं कह रहा हूँ वो साबित होती चली जाएंगी। मैंने आपसे कहा था कि वो यूक्रेन पे हमला नहीं करेगा, वो नहीं करेगा। क्या दुनिया ये समझती है कि पुतिन यूक्रेन में घुसेगा और वहाँ कब्जा करके बैठ जाएगा या यूक्रेन को अपने रशिया का हिस्सा बना लेगा, तो उसके प्लान में कभी भी शामिल नहीं था। तो फिर वो चाहता क्या है। अगर आप गुज़िश्ता 24 घंटे की डेवलपमेंट देखें ना, तो एक काफिला देखा गया था कुछ 40 किलोमीटर लंबा जो यूक्रेन की तरफ जा रहा था, और वो फिर कहाँ गया, किधर गायब हो गया। ये दो जो इलाके थे ना, डोंस्टैक और लंबास, जो मैंने शुरू में आपको कहा था, जिसको आज़ाद मुल्क के तौर पर उसने तस्लीम कर लिया, और इन दोनों मुल्कों को मिलाया जाए ना तो तकरीबन शायद पाकिस्तान से भी बड़ा रकबा बन जाता है। एक तो डोंस्टैक और लंबास का जो इलाका वो क्लेम करते थे, रशियन फौज ने आगे बढ़ के पूरे का पूरा लेके डोंस्टैक लंबास के हवाले कर दिए। अगर आप नीचे वाली साइड पे है ना, ब्लैक सी की तरफ, तो ब्लैक सी में मैं आपसे पहले इस चीज़ का जिक्र कर चुका हूँ। मेरी गुज़श्ता वीडियोज़ अगर आप देखें तो वहाँ आपको उसकी तफसील मिल जाएगी। एक इलाका है ओडिशा और दूसरा है मैरीपोल। ये दोनों सरहदी इलाके हैं जो ब्लैक सी की तरफ से आते हैं, और एक यहीं से यूक्रेन को सी समुद्री रास्ता लगता है। तो रशिया ने इन दोनों इलाकों पे कब्जा कर लिया, और लिहाजा उसने यूक्रेन को क्या किया, लैंड लॉक कर दिया। यानी ऐसा मुल्क होता है लैंड लॉक जिसको कहीं से कोई समंदर ना लगे, उन्होंने वहाँ से भी उसको लैंड लॉक कर दिया है। यानी आप साहिली पट्टी है जो उसके ऊपर रशिया का कब्जा हो गया। अब ये तो इसके साथ एक और जजीरा भी है इससे पहले। अब ये तो समझे गया, ये तो अब रूस का, ये किसी को नहीं मिलता ना, रूस उसको कभी छोड़ेगा। ये वह इलाका जो रूस खुद लेगा। अगर आप ऊपर से आ जाएं, ऊपर से मैंने आपको ये बात कही थी कि प्यूटन ये करने आया वहाँ पे कि वहाँ पे शुमाली कोरिया जनूबी कोरिया की तरह दो इलाके कायम कर देगा वो, शुमाली यूक्रेन, जनूबी यूक्रेन। अगर आप नक्शा उठा के देखें ना डोंस्टैक और लंबास का, ऊपर यहाँ पे और यहाँ पे, ये इस जगह पे, नीचे से इस जगह से उसने यूं करके इन्वेड किया, और बाद में नीचे आके ऊपर उठ के उसने सीधी लाइन करके पूरे के पूरे यूक्रेन को दो हिस्सों में तकसीम कर दिया। तो एग्जैक्टली उसने क्या किया यूक्रेन को। अब हुआ क्या, यूक्रेन में से एक मुल्क का डोंस्टैक, एक मुल्क का लैम्बास, जो शायद किसी भी छोटे मोटे मुल्क से ज़्यादा रकबा है। तीसरा उसने ब्लैक सी की तरफ से ख़त्म काट दिया, ले गया इलाके वो। चौथा वो यूक्रेन के अंदर से एक यूक्रेन निकालेगा। अगर आप बात नहीं मानोगे तो यूक्रेन के अंदर से यूक्रेन निकालेगा। चार मुल्क, तीन तो उसने मुल्क बना दिए वहाँ खड़े खड़े, और कोई कुछ नहीं कर पाएगा। चौथा सिनेरियो मैंने जब कहता हूँ ना कि दुनिया पोस्ट इंटरनेट और पोस्ट एटम बम की तरफ जा रही है। अब ये साबित हो चुका है कि इंटरनेट या कंप्यूटराइज अपनी फैक्ट्रियों को, मुल्कों को, दफ्तरों को कंप्यूटराइज करना दुनिया का गैर महफूज तरीन तरीका है। यानी अब वो हैक हो जाते हैं।
जापान की कंपनी हैक हो गई गाड़ियों की, 24 घंटे बंद रही। रशियंस ने क्या किया, हैक कर लिया रेलवे स्टेशन को, गाड़ियाँ बंद हो गई। दिफाई निज़ाम को हैक कर लिया, मिसाइल चलने बंद हो गए। दुनिया का गैर महफूज तरीन तरीका है जो वो है नेट इस्तेमाल करना या कंप्यूटर को इस्तेमाल करना, या अपने सिस्टम को कंप्यूटर पर लेके जाना। दो रास्ते हैं, या आप दोबारा फाइल वर्क फाइलों की तरफ हैं, पुराना तरीका हमारा, वहाँ तो हम जाएंगे नहीं अब, या फिर हम इंटरनेट से आगे की सोचेंगे। पोस्ट इंटरनेट क्या है? तीसरा, पोस्ट एटम बम सिक्योरिटी, हिफाजत समझा जाता था किसी मुल्क की। चलें हम देखते हैं कि अगर यूक्रेन का मसला यूटन अपनी मर्जी से हल करेगा, जो वो चाहता है वो अचीव करेगा, दुनिया की कोई ताकत उसको रोक नहीं सकेगी। अगर उसके बाद वो पोलैंड पे हमला, फर्ज कर लेते हैं पोलैंड पे हमला कर दिया, ऐसा होना नहीं चाहिए, अल्लाह ना करे ऐसा हो, अगर हो गया तो आपके ख्याल में नेटो या अमेरिका अपनी फौजें उतारेगा पोलैंड में? नहीं। चलो फर्ज कर लेते हैं उसने उतार दी, लड़ाई शुरू होगी ना डायरेक्ट रशिया की और यूरोप की, जो कि ऐसा मुमकिन नहीं होगी। अगर प्यूटन उनको वहाँ पे शिकस्त देने पे आएगा तो क्या वो एटम बम इस्तेमाल करेंगे? नहीं। अगर उन्होंने मिल के प्यूटन को शिकस्त दे दी और प्यूटन को धकेल के वापस रशिया की सरहद के अंदर कर दिया, प्यूटन चुप करके बैठा रहेगा? तो क्या नेटो वाले और अमेरिका वाले रशियन फौज को शिकस्त दे के पोलैंड की सरहद के अंदर करके क्या वो रशिया के अंदर घुस जाएंगे? चले जाएंगे, इन्वेड कर देंगे रशिया को। क्या जब ये रशिया को, हम एक इमेजिनरी गेम खेल रहे हैं। रियलिस्टिक होने के लिए ना, जब आप सोचना चाहो ना, रियलिस्टिक हकीकत पसंदाना सोच रखना चाहो, कोई आपका दोस्त नहीं, कोई दुश्मन नहीं, हकीकत क्या है, तो फिर हम वो वाली गेम खेल रहे हैं छोटी सी। अगर आप रशिया पे कब्जा करने लगोगे तो क्या ये हिटलर की तरह खामोशी से बंकर में जाके अपने सर में गोली मार लेगा? नहीं मारेगा, ऐसा नहीं होने वाला। तीसरा, ये जो दुनिया अक्सर मुल्क कहते हैं, इसराइल के पास भी है, पाकिस्तान के पास भी है, अमेरिका के पास, सबके पास है ये, यानी जो मिसाइल के इंटरसेप्टर हैं। अगर एक मुल्क दूसरे मुल्क पे 10 एटमी मिसाइल फायर कर दे और आप अपने इंटरसेप्टर चला के उन एटमी मिसाइलों को फिजा में ही तबाह कर दो, तो याद रखें, एटमी धमाका ज़मीन पे हो, मेरी ज़मीन पे हो, आपकी ज़मीन पे हो, या फिजा में हो, 24 से 48 घंटे में पूरी दुनिया उसका नतीजा भुगतेगी। लिहाजा अगर एटमी मिसाइल फायर हो गया तो कोई इंटरसेप्टर आपके काम नहीं आएगा। एक दफ़ा अगर वो फायर हो गया तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस हैं, अब वो कहीं जाके गिरे या आप उसको हवा में तबाह कर दो, वो एटमी धमाका ही कहलाएगा, और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो पूरी दुनिया को भुगतने पड़ेंगे, सारे होंगे। लिहाजा एटम बम भी कोई शर्त नहीं रह गया आपकी हिफाजत की। लिहाजा पोस्ट इंटरनेट और पोस्ट एटम बम आपके सर पे खड़ा हुआ है। अब आगे का निज़ाम क्या निकलता है, या कुछ लोग निकाल चुके हैं या निकाल रहे हैं, तो वो मैं नहीं जानता वो क्या है, लेकिन है इंटरनेट गया, एटम बम गया। तीसरी मोस्ट इम्पोर्टेंट, अगली अगर हम मोस्ट इम्पोर्टेंट बात करें तो अभी यूनाइटेड नेशन की असम्बली का इजलास हुआ है। 192 मुल्कों ने उसमें शिरकत की है। 141 मुल्क हैं जो उन्होंने अमेरिका का साथ दिया है, या यूँ कह लें यूरोप का, या यूँ कह लें कि रशिया के खिलाफ उन्होंने वोट दिया। 35 मुल्क ने उसमें वोटिंग में हिस्सा नहीं लिया, और 5 मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने रशिया के हक में वोट दिया। कितने हो गए? 40। यहाँ भी बड़ी ज़बरदस्त ट्रिक खेली हुई है इन लोगों ने। आप दुनिया का नक्शा उठा के देखें ना, तो समंदर के बीच में छोटे छोटे जजीरे हैं, 5,000 आबादी, 10,000 आबादी, 12,000 आबादी, 6,000 आबादी, उनके इन्होंने क्या किया हुआ है, एक इंडिपेंडेंट मुल्क का दर्जा दिया हुआ है, आज़ादी का ऐलान, छोटा सा इनको झंडा दे दिया, छोटा सा आइन दे दिया, अपनी वहाँ बेस बना ली, वो एक आज़ाद खुद मुख्तार मुल्क मान गया। क्यों बनाया इन्होंने? अक़वाम मुत्तहिदा में जब वोटिंग की बारी आती है ना, तो एक वोट काउंट होता है। ये जो 141 मुल्क है ना, इसमें आधे से ज़्यादा वो मुल्क है, 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, इतनी 80,000, 80 लाख, इतनी आबादी है इनकी। जिन 5 मुल्कों ने इसके खिलाफ वोट दिया है ना, उनमें या जो शामिल नहीं हुए, आप ले लें चाइना को, पाकिस्तान को, ईरान को ले लें, इंडिया को शामिल कर लें बीच में, अज़रबैजान, अज़रबैजानी वाले मुल्क शामिल कर लें, इन लोगों को बीच में डालें ना, तो पूरी दुनिया की आबादी 7.5 अरब है। 3.5 अरब तो यहाँ पे हैं। गौर कीजिएगा मेरी बात पे।
جن یہ میں نے آپ کو صرف 5-6 ملکوں کا بتایا ہے جو 3.5 ارب آبادی رکھتے ہیں. جن 35 ملکوں نے رشیا کا ساتھ دیا ہے نا، ان کی آبادی کو نیٹ پہ جائیں، کیلکولیٹ کریں کون کون سے ملک ہیں، پھر کیلکولیٹ کریں ان کی آبادی کتنی ہے، تو آپ دیکھو گے کہ یہ آدھی دنیا سے زیادہ لوگ ہیں. آدھی دنیا، 3.5 ارب، 7 ارب. تو یہ آپ کو آرام سے، میں نے بھی کیلکولیٹ نہیں کیا لیکن مجھے رفلی اس بات کا معلوم ہے کہ یہ 4.5 ارب سے بھی اوپر چلے جائیں گے. 4.5 ارب، 7.5 ارب میں سے انہوں نے یا تو رشیا کا ساتھ دیا یا ووٹ ہی نہیں دیا، یعنی وہ رشیا کے ساتھ ہے. اور وہاں قومی اسمبلی کا وہ اقوام متحدہ کی جناب جنرل اسمبلی کا اجلاس ہوا، 141 ملکوں نے رشیا کے خلاف ووٹ دیا. واہ واہ واہ، بڑی بات. کیا فرق پڑے گا اس سے؟ کیا فرق پڑے گا؟ یہ جب لیبیا پہ حملہ ہوا تھا وہاں تقریباً کوئی 20,000 کے قریب لوگ مرے. پھر آپ افغانستان میں تقریباً 16 لاکھ جو فگر ہے، اور کہتے ہیں کہ یہ 25 لاکھ تک ہے، لوگ مرے ہیں، جانے گئی ہیں ان کی. سیریا میں 2,24,000 وہ فگر ہے، اور یہاں کہا جاتا ہے کہ تقریباً 4 لاکھ لوگ مر چکے ہیں. پھر اگلا فگر جو مانا جاتا ہے وہ ہے عراق کا، 12 لاکھ لوگ وہاں مرے ہیں. کہاں تھی اقوام متحدہ؟ 192 ملکوں کا اجلاس اس وقت کیوں نہیں ہوا؟ پھر مجھے بتائیں لیبیا میں حملے کی وجہ کیا تھی؟ افغانستان میں ایک جنازہ ہو رہا تھا ایک جگہ پہ، جنازہ پڑے تھے لوگ، وہاں میزائل مار دیا، بندے مر گئے، کولیٹرل ڈیمیج. کیا جنگی جرم نہیں ہے یہ؟ ابھی جب ان کا انخلاء ہو رہا تھا ایئرپورٹ میں حملہ ہو گیا، انہوں نے جوابی حملہ کیا، ہو جی ہم نے حملہ کاوروں کو مار دیا ہے. بعد میں پتہ چلا انوسینٹ محلے کے کچھ لوگ تھے جس میں بچے بھی مارے گئے ہیں. جنگی جرم نہیں تھا یہ. سیریا میں آپ اترے، آپ کے پاس کیا وجوہات تھیں؟ اس کے پاس کون سا تیل ہے؟ اس نے کسی یوکرائن پہ حملہ کیا تھا. آپ عراق میں اترے، وہاں پہ کیا؟ میں یہاں پہ بات کر رہا ہوں ان ملکوں کی نہیں جو وہاں پہ اترے، نہ ہی وہ میرے دوست ہیں نہ ہی میرے دشمن ہیں. ہمارا کوئی دوست نہیں ہے، کسی کا کوئی دوست نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اقوام متحدہ اس وقت کہاں تھی جب اقوام متحدہ کو کہا گیا تھا کہ عراق کے پاس میس ڈسٹرکشن کے بڑے وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے اسلحہ ہیں وہ ڈھونڈنے جا رہے ہیں، اور وہ پھر وہ نہیں نکلا اور جھوٹ ثابت ہو گیا کہ انہوں نے جھوٹ بولا تھا. اقوام متحدہ نے کیا کیا؟ سلامتی کونسل نے کیا کیا؟ 192 ملکوں نے کیا کیا؟ کیا ہوا وہاں پہ اس وقت؟ ابھی میں آپ کو ایک چھوٹی سی اور بات بتاتا ہوں. ابھی یورپین چینل آپ دیکھیں نا، جتنے بھی چینل ہیں تو وہاں پہ لوگوں نے نہیں، وہاں جو ان کے جو نمائندے ہیں نا چینلز کے نمائندوں نے یہ الفاظ بولے ہیں اور وہ ٹیلی کاسٹ ہوئے ہیں. سنیے گا ذرا. ہم بلو آئیڈ لوگ ہیں، ہماری نیلی آنکھیں ہیں، ہمارے سنہرے بال ہیں، ہم کوئی افریقہ نہیں ہے، ہم ایشیا بھی نہیں ہے، ساؤتھ ایسٹ ایشیا بھی نہیں ہے، ہم کوئی تھرڈ ورلڈ بھی نہیں ہے، ہم ڈیولپنگ کنٹریز بھی نہیں ہیں، اور ہمارے ساتھ ہم یورپ ہیں، اور ہمارے ساتھ ایسا ہو رہا ہے جیسے ان ملکوں میں ہوتا ہے. ایسا کیوں ہونے دیا جا رہا ہے؟ یورپ خاموش کیوں، امریکہ خاموش؟ وہ مینٹالٹی دیکھیں ذرا کہ اگر یہ جو میں نے نام لیا نا افریقہ کا، ساؤتھ ایسٹ ایشیا کا، تھرڈ ورلڈ کا، اگر یہ وہاں ہو تو ٹھیک ہے. یہ وہاں جو کام ہوتے تھے وہ ہماری طرف کیوں ہونا شروع ہو گئے ہیں بھائی؟ ہم تو بڑے اسپیشل سپر اسپیشل لوگ ہیں. ہمت اور حوصلہ ان میں اتنا ہے کہ ایک ہفتے کی جنگ میں 10 لاکھ لوگ اپنے ملک چھوڑ کے بھاگ گئے. اور یورپین یونین ہم وہاں فوج نہیں اتار سکتے، ہم وہاں لڑائی نہیں کر سکتے. اگر آپ وہاں فوج نہیں اتار سکتے، لڑائی نہیں کر سکتے، تو وائی یوکرین؟ اتنا اسپیشل کیوں تھا یوکرین آپ کا؟ آپ جس کا شکار کرنے گئے تھے الٹا اس نے آپ کا شکار کر لیا. اور پوٹن نے ایسے حالات چنے ہیں، شاید موسٹ پروبیبلی، اس میں مجھے خود بھی شک ہے، ایسے حالات اس نے چنے کہ شاید اس نے چائنا کو بھی استعمال کر لیے کہ یہ وہ وقت ہے کہ اس میں یہ میرے خلاف نہیں جائے گا. دنیا کے یعنی حالت، جیو پولیٹیکل حالات و واقعات ایسے کہ شاید اس نے یہ بھی کر لیا ہے. وہ اتنا ذہین آدمی ہے. اب یہ کیا، میں اسپیشلی اپنے ملک کے حوالے سے بات کروں تو کیا میں اسے اپنا دوست سمجھتا ہوں؟ میں اس کو بالکل دوست نہیں سمجھتا. امریکہ کو بالکل بھی نہیں، چائنا کو نہیں سمجھتا. یہ میرے دوست اس وقت بنیں گے جب میں ان کے کسی کام کا ہوں گا. میں ان کے کام کا تب بنوں گا جب میں اپنا ذاتی طور پہ خود طاقتور ہوں گا نا، مضبوط ہوں گا، تو پھر سارے ہی میرے دوست ہیں. قازقستان کا صدر آ گیا پاکستان میں، ازبکستان کا صدر آ گیا پاکستان میں، رشیا کی طرف چلے گئے.
یاد رکھیں میری ایک بات کو، آنے والا جو دور ہے، اپنے ملک کے والے سے بات کروں، کسی اور کی بات کرنا شاید مناسب نہ ہو، تو یہ جتنا میں نے آپ کو علاقہ گنوایا یہ 4 ارب لوگوں کا علاقہ ہے۔ ان علاقوں میں گندم بھی ہے، گیس بھی ہے، آئل بھی ہے۔ ہم وہ چیزیں جو بہت دور بھیج کے پیسہ کماتے تھے، ہم وہ چیزیں ان کو دے کے، ان سے لے کے بڑے آرام سے انڈیا سمیت بڑے آرام سے ہم جی سکتے ہیں، اور دنیا کا امیر ترین خطہ بن سکتے ہیں، امیر ترین خطہ بن سکتے ہیں۔ اگر چائنا باقی ساری دنیا سے تیل لینا چھوڑ دے اور اپنی ضرورت کا تیل صرف رشیا سے لے، جو کہ وہ لے گا اگر حالات زیادہ اوپر گئے تو، اور یورپ اس بات کو جانتا ہے، زیادہ یورپ امریکہ خاص حد سے آگے نہیں جائیں گے، وہ اس بات کو جانتے ہیں کہ اگر چائنا صرف رشیا سے لینا شروع کر دے گا نا تو رشیا جی لے گا۔ گیس صرف اس خطے کے لوگ، یہ میں نے 8-9 ملک آپ کو گنوائے ہیں، صرف یہی تیل اور گیس اور گندم اس سے لینا شروع کر دیں تو جی لیں گے۔ اگر یوکرین 200 میں، اگر ایک یوکرین میں سے 4 ملک بنے، ایک ڈونسٹیک، ایک لمباس، اور ایک جو اس نے بیچ میں سے کاٹ کے یوکرین کو آدھا کر دیا ہے، اور ایک یوکرین خود، اگر یہ 4 یوکرین ہو گئے تو یاد رکھیے گا، یہ بریڈ باسکٹ ہے یورپ کی، گندم یہاں سے جاتی ہے، وہاں پہ آپ کی خوراک ہے نا جو، وہ پیٹرول اور تیل سے ہی مہنگی ہو جائے گی۔ آج انٹرنیشنل مارکیٹ میں $160 کا ایک بیرل ہے آئل، اور یورپ نے اور امریکہ نے کیا فیصلہ کیا ہے کہ ہم اپنے ریزروز نکالیں گے تاکہ ہمارے لوگوں پہ وزن نہ پڑے۔ آپ ریزرو کب تک نکالو گے؟ آپ ایک بات آپ کو تسلیم کرنی ہوگی، یو ہیو بین sucked in. He sucks you into something. اس نے کھینچ کے آپ کو نا، آپ کی گردن سے شہرک سے آپ کو پکڑ لیا، آپ کو بیوقوف بنا دیا۔ آپ جس کا شکار کرنے گئے تھے، الٹا اس نے آپ کو شکار کر لیا۔ اور جب یوکرین کا مسئلہ حل ہو جائے گا نا تو یوکرین کا مسئلہ حل نہیں ہوگا، یہ اگلے 70 سال تک چلے گا شاید، جیسے ہمارا کشمیر کا مسئلہ حل ہوا نہیں ہوا اب تک۔ فلسطین کی بات لے لیں، یونائٹڈ نیشن بالکل بے دست و پا ہے، کشمیر 80 لاکھ لوگ ہیں، یہ نہ کہ وہ مسلمان ہیں، انسان ہیں، 80 لاکھ لوگ ہیں وہاں پہ، 80 لاکھ لوگ ہیں۔ کون بولتا ہے دنیا میں؟ کس نے ذرا سی بات نکالی؟ چائنا کے مسلمان کا کچھ چلا تھا، لیکن نہ اس کا کوئی ثبوت ہے، نہ اس کی کوئی فوٹیج ہے، نہ کچھ بھی نہیں ہے، اس کا نہیں ہے، کون دیکھتا ہے اس کو؟ ثبوت کوئی بھی نہیں ہے، لیکن کہتے ہیں یورپینس۔ ابھی یوکرین میں، یورپ میں دیکھیں، یاد کریں، دیکھیں پورا مڈل ایسٹ آپ کو یاد آتا ہے پچھلے 30-35 سال سے، فوراً اپنی سرحدیں کھول دی، ان کو وی آئی پی 5 اسٹار ہوٹل والی رہائش دے دی گئی ہے۔ جتنے بھی ریفیوجیز یوکرین سے نکل کے جا رہے ہیں، عراقی انسان نہیں ہیں، جو لیبیا میں بستے ہیں، سیریا میں بنتے ہیں، عراق میں بستے ہیں۔ جب ان کے کیمپ بنائے گئے تھے تو نہ ان کو پانی تھا، نہ پینے کی تھا کچھ، نہ کھانے کے لیے کچھ، نہ میڈیسن تھی، جانوروں کی طرح زندگی ابھی بھی گزار رہے ہیں وہ، ان جن کو آپ نے مہاجر بنایا، مہاجرین، مائیگرنٹس، جن کو آپ نے خود بنایا اور ان کی آزادی کا نام لے کے آپ وہاں گئے تھے، آپ نے ان کو 2 وقت کا کھانا نہیں دیا۔ پورے یورپ میں آج کی تاریخ کو یاد رکھ لیں، اگلے 20 سے 25 سال یورپ کو اسی دور سے گزرنا ہوگا جس دور سے ساؤتھ ایسٹ ایشیا گزرا، گلف گزرا، جس سے یہ سارے کے سارے ملک گزرے ہیں، اسی دور سے گزرنا ہوگا۔ The time is upon you. Which time? پوسٹ انٹرنیٹ، پوسٹ اٹامک بام، وہ والا ٹائم آپ کے سر کے اوپر آگے کھڑا ہو گیا ہے۔ یہ میری پول کا، اریسا کا، کریمیا، یہ جنوبی علاقہ ہے جو اس کا جنوبی علاقہ ہو رہ چکا ہے۔ پھر آج میں نے آپ سے یہ ابھی بات کر دی ہے اس کے بارے میں بھی کہ 141 ملکوں نے ووٹ دیا تھا۔ کون سے 141 ملک بھائی؟ 10-10 5-5 ہزار کی آبادی والے 4.5 ارب لوگوں نے رشیا کا ساتھ دیا ہے۔ یہ کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں ہوتی ہے جب ایک پول میں سے ہم اٹھے، پہلے ہم امریکن تھے تو اب ہم رشین ہو گئے ہیں، اب ہم چائنیز ہو گئے ہیں، یہ تو ہم لاوارث ہوئے نا، ہمارا تو کچھ بھی نہیں ہے، ہمارے تو ساتھ میں کھڑا ہوگا تو ہم جا کے فوراً اس کے بغل بچہ بن کے کھڑے ہو جائیں گے، اس کا سہارا لے لیں گے۔ ایسے نہیں ہونے والا۔ ہر ملک کو انڈیویجولی اپنے آسرے پر، اپنے سہارے پر خود کھڑا ہونا چاہیے، خود کھڑا ہونا چاہیے۔ کیا ہوگا 50 سال کے بعد؟ جب اس کو زوال آئے گا، رشیا کو آ جائے یا چائنا کو آ جائے، پھر کو آپ نیا آقا ڈھونڈنا شروع کر دیں گے، نیا مولا ڈھونڈنا شروع کر دیں گے، پھر آپ کھڑے ہوں۔ عقل مندی کیا ہے؟ عقل مندی یہ ہے کہ انڈیا ہوش کے ناخن لے، ایٹم بم کسی کو نہیں بچائے گا، ایٹم بم سے بچت کا کوئی طریقہ نہیں ہے، کوئی انٹرسیپٹر نہیں ہے۔ انٹرنیٹ دنیا کا غیر محفوظ ترین نظام بن گیا ہے۔
یہ 4-4.5 ارب ملک مل کے اپنی عوام کی سوچ کے اپنی خاطر کام کیوں نہیں کر سکتے؟ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ اگر یہ سارے کے سارے، یورپ کو بھی ایسے ہی کرنا چاہیے نا. ہم نے نیٹو بنا لیا. نیٹو کس کے خلاف بنایا یار؟ غریب ملکوں کے خلاف بنایا، گلف کے خلاف بنایا، ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے خلاف بنا دیا. آج اگر چائنا تائیوان میں چلا جائے نا، گھس جائے، تو یہ اس وقت بھی یہی کہیں گے یہ نیٹو کا حصہ نہیں ہے، ہم اس کی مدد نہیں کر سکتے. ہاں ہم اس کو جہاز دے سکتے ہیں، اسلحہ دے سکتے ہیں، مرنا تو ہمیں خود ہی پڑے گا. 25-25 30-30 لاکھ لوگ مر جاتے ہیں. اور آخر میں یوکرین کا مسئلہ حل نہیں ہوا ہے، اور ساری دنیا کی انٹیلیجنس جو ہے نا اپنے اپنے ملکوں کی لگا دیا کہ دیکھو یار یہ سیکرٹ نہیں ہے، یہ نیوز میں آ چکا ہے کہ پیوٹن سوچ کیا رہا ہے. پیوٹن کیا سوچ ہے؟ یہ بڑی کھلی کھلی دیوار ہے، نوشہ دیوار، آپ اس کو پڑھ لیں کہ نیوٹن یوکرین سے نکلنے کے لیے نہیں آیا، نیوٹن یوکرین کو چھوڑے گا نہیں، نیوٹن یوکرین کو رکھے گا لیکن اس نام سے یا اس نقشے سے نہیں رکھے گا جس سے ہے. اور اس کے بعد یہ گھوم کے ان ملکوں کی طرف جائے گا جو کہ وارسا پیکٹ میں تھے، اور اس کی طرف گھوم کے یہ نیٹو کی طرف، امریکہ کی طرف جائے گا کہ رشیا کی سرحد سے ہٹ جا، میزائل اتار لے، فوج نکال لے، نیٹو کے نام پہ جو تم نے کی ہوئی ہے رشیا کی طرف مت آؤ. اور یاد رکھیں کہ اگر یہاں پہ چیزیں پوٹن کے کنٹرول سے نکلیں تو اس کنٹرول کو واپس لانے کے لیے چائنا بھولا نہیں اس کو انڈیا کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے اس کے اندر. اللہ کرے کہ انڈیا عقل مندی سے فیصلہ کرے اور اس کے فیصلے میں اس کے اپنے عوام کی بھلائی شامل ہو. یہ مسئلہ ابھی حل نہیں ہوا، یہ ابھی چلتا رہے گا، دیکھتے ہیں اس کی ایڈوانسمنٹ کیا ہوتی ہے. حالانکہ ان سب کو پتہ ہونا چاہیے پیوٹن کیا کرنے کے لیے آیا، کیا کرے گا اور آگے کیا ہے. ان کو اب یوکرین کو بھولنا چاہیے اور باقی کا سوچنا چاہیے کہ جب پیوٹن نہیں، یہ پوٹن ہے، کہ جب اس سے رخ کرے گا تو ہماری اسٹریٹجی کیا ہوگی. بھول جائیں کہ کوئی کسی کی حفاظت کے لیے اپنی فوج کو اتارے گا، بھول جائیں. اور یوکرین کے سبق کو یاد رکھیں. اگر اس نے اپنے ایٹمی اسلحہ یا ایٹمی ہتھیار اسی امریکہ اور اسی برطانیہ کے کہنے پہ واپس نہ کیے ہوتے تو آج یہ اس سال کو نہ پہنچتا. اور جن لوگوں نے گارنٹی دی تھی آج وہی گارنٹی اس کا کچھ نہیں کر پا رہے. اور تیسری جو موسٹ امپورٹنٹ بات، یوکرین کے لوگوں کو یہ ریئلائز کرنا چاہیے کہ سیاست سیاسی لوگوں کا کام ہے، مسخروں کا یا کامیڈینز کا کام نہیں ہے. اگر آپ ان لوگوں کو اپنے حکمران بناؤ گے تو آپ کو اسی قسم کے انجام تک پہنچائیں گے. انٹل وی میٹ اگین، انشاءاللہ بہت جلد امید ہے آپ سے دوبارہ پھر ملاقات ہوگی. انٹل وی میٹ اگین، اللہ حافظ.